एक बेटा शहबाज शरीफ बॉर्डर पे भेजे, एक बेटा राना सनाउल्लाह भेजे, वहाँ लड़के शहीद हुए। हमको पता चले कि ये हमारे मुल्क के जो है खैरख्वाह है। कर्जे से मुल्क चलता है, सऊदीया के कर्जे से मुल्क चलेगा, चाइना के कर्जे से मुल्क चलेगा, दुबई वालों से कर्जे से मुल्क चलेगा। ये एक दूसरे के पीछे लगे हुए। 50,000 रुपया महीना में घर चला के जहांगीर तरीन बताए हम सारी वोटें हजारे की उसको दिलाएंगे। जीतना तो दूर की बातें हैं, वो 10 सीटें नहीं ले सकते हैं। बिजली जहांगीर तरीन साहब कहाँ से लाएंगे? वो चीनी बेचे, चीनी 150 रुपया किलो बेच रहे हैं। वो इलेक्शन क्यों नहीं लड़ेंगे? परवेज खटक साहब तो कल तो इमरान के जूते पॉलिश कर रहा था, आज उसने पार्टी खड़ी कर दी। नवाज शरीफ ने तुर्की से जो वो बम खरीदे थे ना बिजली के लिए, उनकी बिजली हमको 50 रुपए यूनिट पड़ रही है। उसने तो कमीशन खाया, वो चला गया कौम का पैसा लेके। आवाम की गर्दनें काट काट कर हमारे ऊपर टैक्सों का बोझ लगा करके वो कहाँ छोड़ते हैं? बच्चे से लेकर बूढ़े तक, मर्द से लेकर औरत तक परेशान करके रख दिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट रमजान मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं हज़ारा 24 न्यूज़। नाजरीन, जैसा कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन साहब ने अपना मंशूर पेश किया है कि एक मजदूर की उजरत कम अज कम 50,000 रुपये माहाना होगी, बिजली भी हर आम और ख़ास के लिए मुफ्त होगी। तो एक आम शहरी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि इस बारे में इनका क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है, आसान है बड़ा, उसका लाख लाख। अंकल, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन साहब ने जो कहा है कि हमारी हुकूमत आ गई तो हम मुफ्त बिजली और एक मजदूर की उजरत कम अज कम 50,000 रुपया करेंगे, तो क्या कहेंगे इस बारे में? जनाब अला, पहले तो पाकिस्तान का इस्तेकाम ही नहीं हुआ। कायदे आजम से लेकर आज तक 76 साल गुजर गया है तो पाकिस्तान का इस्तेकाम ही नहीं पैदा हुआ। कायदे आजम को मार दिया, इस्तेकाम नहीं आया। लियाकत अली को मार दिया, इस्तेकाम नहीं आया। भुट्टो को मार दिया, इस्तेकाम नहीं आया। जिया को मार दिया, इस्तेकाम नहीं आया। इंडिया में तो इस्तेकाम आया, वो चांद के उस एरिए में पहुंच गए जहां अमेरिका भी ना पहुंच सका पानी की तलाश के लिए। और हमारा उससे पहले का मनसूबा इन्होंने इस्तेकाम से नीचे गिरा दिया। ये क्या इस्तेकाम लगे? पहले तो जहांगीर तरीन साहब जीत के दिखाएं, उसके बाद वो मंशूर पेश करेंगे। पाकिस्तान की ये हालत है कि लोग आटे के लिए तरस रहे हैं और वो बिजली और पानी फ्री कर रहे हैं। 50 रुपए की यूनिट बिजली इस्तेमाल हो रही है, वो कहां से लाएंगे? डैम है नहीं पाकिस्तान में, जो थे वो मिट्टी में भर चुके हैं। 75 सालों में वही जो 6 डैम बने थे वही हैं, उनमें भी पानी भर गया। उनकी सफाई के लिए पैसे नहीं है तो मुफ्त की बिजली कहां से आएगी? और मजदूर को 50,000 रुपया जो दे रहे हैं, जो पापड़ खाने से मजबूर हो चुकी है लोग, तो 50,000 रुपए 50,000 में जहांगीर खा के बताए, 50,000 रुपया महीना में घर चला के जहांगीर तरीन बताए हम सारी वोटें हजारे की उसको दिलाएंगे। ये जीतना इतना आसान नहीं है कि जहांगीर तरीन साहब ने कल किसी के कहने पर पार्टी खड़ी कर दी और वो जीत जाएंगे। यहाँ लोगों ने 30-30 साल स्ट्रगल की हुई है। जीतने का हक उनको है जो पाकिस्तान की बका की खातिर जंग लड़ रहे हैं, उनको हक है जीतना। उनका हक नहीं है जो उठ के खड़े हो जाएं, आज एक पार्टी में लोटागिरी की, कल दूसरी पार्टी में लोटागिरी की, हम जीत जाएंगे। जीतना इतना आसान नहीं है। तो बाकी रही इस्तेकाम की बात, पाकिस्तान में इस्तेकाम आया कब? इस्तेकाम बोलते किसको है? इनको पहले ये पूछो कि इस्तेकाम है क्या चीज। पाकिस्तान को तो पस्ती में डाल दिया, इस्तेकाम की बातें कर रहे हैं। इस्तेकाम इस तरह से नहीं आते, इस्तेकाम इस तरह से आते हैं कि 75 सालों में चाइना हमसे बाद में उसने इस्तेकाम लाया अपने मुल्क में। चाइना ने इस्तेकाम लाया, उसको 74 साल हो गया, हमको 75 साल हो गया। लोग चांद के पूछ गए, हम जमीन के नीचे गड्ढे में घुस गए। इसकी क्या वजह है? यही इस्तेकाम लाते रहे। कभी भुट्टो साहब आ गए, आटा रोटी चीनी कपड़ा और मकान उन्होंने दिया, लोगों ने खाया। ऊपर से शहबाज शरीफ आए, एक एक थैली मुफ्त आटे की थी, उन्होंने दिया, हमने खाया। अभी जहांगीर तरीन साहब आएंगे और हमको आटा मुफ्त में देंगे, हम खाएंगे। आपके कहने के मुताबिक मतलब वो इलेक्शन नहीं जीत सकते? जीतना तो दूर की बातें हैं, वो 10 सीटें नहीं ले सकते हैं। मैं ये गारंटी से कहता हूँ, डंटन की चोट पे कहता हूँ। वजह क्या है? पार्टियां ऐसे थोड़ी खड़ी होती हैं। पार्टी इमरान खान ने खड़ी किया है, जिसने 22 साल स्ट्रगल किया, बच्चों को पाल कर जवान किया। पाकिस्तान के इस्तेकाम की वो बात कर रहा है। ये कहाँ थे? अभी आफिया सदीकी को इन्होंने अमेरिका को दे दिया, वो 25-30 सालों से वहां रो रही है, चिल्ला रही है, पाकिस्तान के बेटों को बकार रही है। किसने बात किया? कुरान जलाया जाता है हमने एहतजाज कर दिया। जब ये कुरान उस वक्त भी जला था सुल्तानत उस्मानिया के दौर में, एक ही बार उसने बोला था कि मैं अपने लश्कर भेजता हूँ, तो सारा अंग्रेज पैरों के नंगे वहां पहुंच गया था। आज मुसलमानों को क्या है?
ہمارے اندر دین کی طاقت ہی نہیں ہے, ہم غدار ہیں, غدار قوم بس رہی ہے یہاں. ان کے پاس کیا استحکام ہے؟ یہ کون سے استحکام کی باتیں کرتے ہیں؟ استحکام اس طرح نہیں آتے. قوم کو یکجا کیا جائے. ابھی دیکھو بم کے دھماکے پھوڑانا شروع کر دیے, یہ کیا ہے؟ 4 سال تو بم نہیں پھٹے, دہشت گردی نہیں ہوئی. ابھی 2-3-4 مہینوں میں دہشت گردی شروع ہو گئی. کیا ہمارا ٹھیکہ ہمارے ملک میں دہشت گردی نہیں ختم ہوتی ہے؟ یہ دہشت گردی کہاں سے آتی ہے؟ اگر ہمارے اندر دراندازی ہو رہی ہے تو ہمارے پاس آرمی ہے, وہ کیا کر رہی ہے؟ وہ بارڈروں کے اوپر کھڑی ہو جائے, درانداز کو گولی مار دی جاتی ہے, وہاں اس کو مار دیا جاتا ہے تاکہ ہمارا ملک سلامتی اور بقا کی طرف جائے. کون سا استحکام ہے اس ملک میں؟ کوئی استحکام نہیں ہے. بچے سے لے کر بوڑھے تک, مرد سے لے کر عورت تک پریشان کر کے رکھ دیا. یہ استحکام نہیں ہوتا ہے. استحکام چائنا نے پیدا کر دیا. چائنا میں کیا, انسانوں کی کھوپڑیوں میں کیا ہے؟ وہ ان میں کوئی ہڈیاں بھری ہوئی جو کام کر رہی ہیں, وہ بھی ہمارے جیسے انسان ہے. لیکن کیا ہے, وہ اپنے ملک کی بقا کے لیے ہما وقت تیار رہتے ہیں. وہ اپنے وقت ملت کے اوپر آنچ نہیں آنے دیتے ہیں. ہمارے بوتے بندوقیں اٹھاؤ, ان کو مار دو, یہ استحکام لائیں گے؟ بھائی صاحب, اس ملک میں استحکام نہیں آ سکتا ہے. ایک طرف تو جہانگیر ترین صاحب آگے, اور دوسری طرف پرویز خٹک صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر وزراء میں سے ہیں, وہ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز پارٹی کا جو جوائن کر رہے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں وہ الیکشن جیت پائیں گے؟ بھائی صاحب, میں نے آپ کو بول دیا, یہ لوٹا پارٹی ہے, یہ آج سے نہیں ہے. جب پاکستان بن گیا انہوں نے نعرہ لگایا ہم کانگریسی ہیں, سرخ لباس پہنا انہوں نے, تاریخ اس چیز کی گواہ ہے. انہوں نے سرخ لباس پہنے, یہ اسی پارٹی سے ہیں, یہ گھومتے رہے ہیں, لوٹا گیریاں کرتے آئے ہیں, ابھی بھی لوٹا گیریاں کرتے رہے. وہ تو پشاور کے لوگوں کی بات ہے کہ اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں. اگر قوم کے اندر ذرا سی بھی شعور ہے تو قوم سوچ لے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ہمارے سائڈ میں چائنا کھڑا ہے, وہ کیا کر رہا ہے؟ ہمارے اس طرف میں انڈیا کھڑا ہے, وہ کیا کر رہا ہے؟ اور سینٹر میں ہم پھنسے ہوئے کیا کر رہے ہیں؟ یہ تو جنگ کی باتیں کر رہے ہیں اور بقا کی باتیں کر رہے ہیں. ہمارے پیٹ میں روٹی کھانے کے لیے نہیں ہے. ایک قطرہ بوند بارش کی گر جاتی ہے تو ہمارے پاس ڈیم نہیں ہے اس کو روکنے کے لیے. ہم استحکام لائیں گے اس ملک میں؟ کیسا استحکام ہوگا؟ وہ کون سا استحکام ہے؟ اور یہ جو اس کی باتیں کر رہے ہو نا, یہ کیا نام ہے اس کا؟ پرویز خٹک صاحب. پرویز خٹک صاحب تو کل تو عمران کے جوتے پالش کر رہا تھا, آج اس نے پارٹی کھڑی کر دیا. یہ بیچ میں کوئی اور معاملہ ہے. سیٹلائٹ جو ہے ہماری پہلے بنی تھی, انڈیا کی پہلے نہیں بنی تھی. ہمارا پہلے یہ منصوبہ شروع ہو گیا تھا. ہماری وہ بجٹ کہاں گئی جو اس کے لیے مختص کی گئی تھی؟ عوام کی گردنیں کاٹ کر ہمارے اوپر ٹیکسوں کا بوجھ لگا کر کے وہ کہاں چھوڑتے ہیں؟ وہ کہاں گیا؟ وہ پیسہ کہاں گیا؟ پاکستان فرانس کو قرضہ دے رہا تھا, اب وہ فرانس کے آگے بھیک مانگ رہا ہے, وہ ہمارے نبی کی توہین کر رہا ہے. ہم یہاں سے ہم مذمت کرتے ہیں, بس مذمت ہی کرتے چلے آئے اور مسلمان پستا چلا جا رہا ہے. دیکھیں جہانگیر ترین صاحب نے جیسا کہا ہے, اگر ہم یہ پاکستانی عوام ہمیشہ سے رسک لیتی آئی ہے, تو اس بار میں کہتا ہوں اگر رسک لیا جائے, شاید بجلی مفت مل جائے, شاید 50,000 روپے ایک مزدور کو مانے لگ جائے. وہ بھائی صاحب بجلی لائیں گے کہاں سے؟ میرے کو یہ سمجھائیں جہانگیر ترین صاحب کہ بجلی آئے گی کہاں سے؟ نواز شریف نے ترکی سے جو وہ بم خریدے تھے نا بجلی کے لیے, ان کی بجلی ہم کو 50 روپے یونٹ پڑ رہی ہے. اس نے تو کمیشن کھایا, وہ چلا گیا قوم کا پیسہ لے کے. بجلی جہانگیر ترین صاحب کہاں سے لائیں گے؟ وہ چینی بیچیں, چینی 150 روپیہ کلو بیچ رہے ہیں, وہ الیکشن کیوں نہیں لڑیں گے؟ 150 روپیہ کلو چینی بک رہی ہے. ہمارے کھیتوں کی پیداوار ہے, پاکستان کے ملک کی پیداوار ہے, آٹا ہمارا ملک کی پیداوار ہے. گندم میں بھی 75 میٹرک ٹن کھانے سے زیادہ فالتو پیدا ہو گئی ہے, تو آٹا ہم کو 3,000 روپے کی 20 کلو کی توڑی مل رہی ہے. اور کیا کریں گے جہانگیر ترین صاحب؟ یہ ملک چلانا بھی آسان نہیں ہو گیا. کوئی بھی حکومت آئے, میں نہیں کہہ سکتا کہ اس ملک کو چلانے کے لیے کوئی ایسا آدمی کھڑا ہو گیا. وہ کدھر ہے؟ نہیں ہے. یہ ملک بے قابو ہو گیا, جیسے گھوڑا بے لگام ہو جاتا ہے. قرضوں کے بوجھ کے نیچے آئی ایف ایم نے ہم کو جو ہے نا قرضہ دے دیا, ہاں ملک ترقی کرے گا. ارے میری دکان کو قرضے سے بھر دو, یہ ترقی نہیں کرے گی. جب تک میرے پاس اپنا سرمایہ نہیں ہے میں ترقی نہیں کر سکتا ہوں. میں پاپڑ بیچتا ہوں نا, تو وہ ملک چلا رہے ہیں, ان کو نہیں پتا. ایک پاپڑ بیچنے والے کو اتنا پتا ہے, تو ایک ملک چلانے والے کو نہیں پتا ہے کہ میں ملک کو کیسے چلاؤں. قرضے سے ملک چلتا ہے؟ سعودیہ کے قرضے سے ملک چلے گا؟ چائنا کے قرضے سے ملک چلے گا؟ دبئی والوں سے قرضے سے ملک چلے گا؟ یہ ایک دوسرے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. ملک کی کسی کو, یہ ملک کے خیرخواہ ہے نا, ایک بیٹا شہباز شریف بارڈر پہ بھیجے, ایک بیٹا رانا ثناء اللہ بھیجے, وہاں لڑکے شہید ہوں, ہم کو پتا چلے کہ یہ جو ہے نا ہمارے ملک کے جو ہے خیرخواہ ہیں. سینے میں گولی کھائیں بچے غریبوں کے, اور ملک کے خیرخواہ ہیں یہ جو ملک کو لوٹ رہے ہیں. چھوڑو ان باتوں کو, استحکام کیا لائیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ. بہت شکریہ.